الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، ہم میزان کے ساتویں باب کا مطالعہ کر رہے ہیں. یہ حدود و تعزیرات کا باب ہے. رجم کی سزا کے مقدمات زیر بحث ہیں. آخری مقدمہ جس کی ہم نے تنقیح کی وہ مائز اسلمی کا مقدمہ تھا. ان کے علاوہ دو اور مقدموں کی رودات بھی حدیث کی کتابوں میں نقل ہوئی ہے. میں نے لکھا ہے، پہلا مقدمہ اس شخص کا ہے جو نماز کے لیے جاتی ہوئی ایک خاتون سے سر راہ زنا بالجبر کا مرتکب ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فوراً رجم کرا دیا. دوسرا مقدمہ ایک معروف صحابی عمر بن حمزہ اسلمی کا ہے جنہوں نے فی الواقع محض زنا ہی کا ارتکاب کیا، یعنی اور کوئی جرم بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے مقدمے کی رودات سے کہ ان کے ہاں سرزد نہیں ہوا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اعتراف جرم کے بعد انہیں بس 100 کوڑے لگوائے اور چھوڑ دیا، یعنی وہی سزا دی جو قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے. پہلے مقدمے کی روایت یہ ہے، یعنی وہ مقدمہ جس میں زنا بالجبر کا ارتکاب کیا گیا اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کی سزا دی. عن علقمة بن وائل نبیہ ان امرأة خرجت علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم تريد الصلاة فتلقاها رجل فتجللها فقضى حاجته منها فصاحت وانطلق ومر عليها رجل فقالت ان ذاك فعل بي كذا وكذا ومرت إصابة من المهاجرين فقالت ان ذلك الرجل فعل بي كذا وكذا فانطلقوا فأخذ الرجل الذي ظنت انه بقى عليها فاعطوها الذي ظنت انه بقى عليها فاعطوها به فقالت نعم هو هذا فاعطوا به النبي صلى الله عليه وسلم فلما امر به قام صاحبها الذي بقى عليها فقال يا رسول الله انا صاحبها فقال لها اذهبي فقد غفر الله لك وقال للرجل قولا حسنا وقال للرجل الذي بقى عليها ارجوه. علقمہ بن وائل اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت نماز کے لیے گھر سے نکلی تو راستے میں ایک شخص نے اسے دیکھا، بس اس نے اس پر غلبہ پا لیا اور اپنے نفس کی پیاس بجھائی، اس پر وہ چیخی چلائی تو وہ بھاگ کھڑا ہوا. اسی اثنا میں ایک آدمی کا گزر اس طرف سے ہوا تو اس عورت نے اسے بتایا کہ ایک شخص نے اس طرح اسے رسوا کیا ہے. یہ بات ہو رہی تھی کہ مہاجرین کی ایک جماعت بھی اس طرف آ نکلی. اس نے انہیں بھی اپنی رودات سنائی تو وہ بھاگے اور اس شخص کو پکڑ لیا جس کے بارے میں عورت کا خیال تھا کہ اس نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے. وہ اسے اس کے پاس لے آئے تو اس نے کہا ہاں یہ وہی ہے. چنانچہ وہ اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے. آپ نے اس کے لیے سزا کا حکم دیا تو اصل مجرم کھڑا ہو گیا، یعنی یہ آدمی غلط فہمی میں پکڑا گیا. عورت بھی جس صورتحال سے دوچار ہوئی تھی اس میں اس غلط فہمی کا شکار ہو گئی. ظاہر ہے کہ وہ پوری طرح اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکی ہوگی، چنانچہ اس کے بارے میں سزا کا حکم سنا دیا گیا. آپ نے اس کے لیے سزا کا حکم دیا تو اصل مجرم کھڑا ہو گیا اور اس نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ میں تھا جس نے اس کے ساتھ زیادتی کی. یعنی اب یہ دیکھیے کہ یہ زنا بالجبر کا مجرم ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات دنیا میں موجود ہے. ایک غیر معمولی ہستی جس کے بارے میں ہر شخص اندازہ کر سکتا ہے کہ اس کے کیا کچھ اثرات اپنے گرد و پیش کے ماحول پر ہوں گے. جب سزا سنائی گئی تو وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے یہ کہا کہ میں نے اس جرم کا ارتکاب کیا ہے. یا رسول اللہ یہ میں تھا جس نے اس کے ساتھ زیادتی کی. اس پر آپ نے عورت سے کہا جا، اللہ نے تجھے معاف کر دیا
اور اس شخص سے بھی کلمات خیر فرمائے جو شبہ میں پکڑا گیا تھا، پھر اس شخص کے بارے میں جس نے اس عورت سے بدکاری کی تھی فرمایا اسے رجم کر دو۔ یہ روداد ہے۔ یہاں بھی میں یہ عرض کر دوں کہ اگر یہ روداد بہت واضح ہے، یعنی ایک شخص ہے اس نے زنا بالجبر کا ارتکاب کیا ہے، نماز کے لیے جاتی ہوئی عورت کی عصمت دری کی ہے، پکڑا گیا ہے، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سزا دی ہے، رجم کا حکم دیا ہے، یہ بڑی واضح روداد ہے، اس کے باوجود بہت سی چیزیں ہیں جو یہاں بھی اگر آپ غور کریں گے تو بہت اجمال کے ساتھ بیان ہوئی ہیں۔ یعنی راوی حضرات ایسے بیان کر رہے ہیں جیسے چند لمحوں میں یہ سارا معاملہ ہو گیا۔ ہو سکتا ہے کہ بہت دیر تک تنقید ہوئی ہو، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے سوالات اس سے پوچھے ہوں، پہلے مجرم کو سزا سنانے سے پہلے بھی اس کو موقع دیا ہو کہ وہ اپنی بات بیان کرے۔ یہ ساری چیزیں ضروری نہیں ہے کہ راوی حضرات بیان کریں، اور ہم اس طرح کی کوئی روداد پڑھیں اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلہ کرنے کے طریقے کے بارے میں کوئی رائے قائم کر لیں۔ دوسرے مقدمے کی روایت یہ ہے، ان عمر ابن حمزت بن سنان کان قد شاہد الحدیبیہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدم المدینہ ثم استاذن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یرجع الی بادیتہ فاذن له فخرج حتی اذا کان بالزبوع علی برید من المدینہ علی المحجہ الی المکہ لکی جاریت من العرب وضیع فندغه الشیطان حتی اصابہ ولم یکن حسنا ثم ندم فاتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاخبره فاقام علیہ الحد۔ عمر بن حمزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حدیبیہ میں حاضر تھے، وہ مدینہ آئے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت چاہی کہ اپنے بادیہ کی طرف لوٹ جائیں۔ حدیبیہ میں حاضر تھے تو ظاہر ہے کہ بیعت رضوان کے صحابہ میں سے ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی تو نکلے، یہاں تک کہ جب مدینہ سے مکے کی طرف راستے کے درمیان ایک منزل زبوہ پہنچے تو عرب کی ایک خوبصورت لونڈی سے ملاقات ہوئی، شیطان نے اکسایا تو اس سے زنا کر بیٹھے، اور اس وقت وہ محسن نہ تھے، پھر نادم ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر آپ کو بتایا، چنانچہ آپ نے ان پر حد جاری کر دی۔ یہ دو مقدمات ہیں، ان پر میں نے تبصرہ کیا ہے۔ ان میں سے پہلے مقدمے میں رجم کی سزا مجرم کے شادی شدہ ہونے کی وجہ سے دی گئی یا زنا بالجبر کی بنا پر وہ اس کا مستحق قرار پایا، اس سوال کا کوئی جواب مقدمے کی اس روداد سے نہیں ملتا۔ یعنی جب یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ رجم کی سزا شادی شدہ زانی کے لیے ہے تو اس میں دیکھیے کہ عورت نے شکایت کی، مہاجرین کی ایک جماعت جا رہی تھی، ان لوگوں نے مجرم کو پکڑ لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے، مجرم کو بھی غلطی سے پکڑا گیا تھا، وہ حقیقت میں مجرم نہیں تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوالات کیے ہوں گے، اس کے بعد اس کے لیے سزا سنائی گئی۔ یعنی ظاہر ہے کہ اس میں کچھ مراحل گزرے ہوں گے، یہ سب معاملہ ہوا ہوگا، لیکن اس میں کہیں یہ ذکر نہیں آتا کہ آپ نے یہ پوچھا ہو کہ شادی شدہ ہو۔ آپ اگر فرض کر لیجئے کہ شادی ہی اس کی بنیاد ہے تو پھر سب سے اہم سوال تو یہی ہونا چاہیے تھا۔ اچھا، آپ یہ کہیں گے کہ جس طرح باقی رودادوں میں بہت سی چیزیں ہیں کہ جو راوی نے بیان نہیں کی، تو یہاں بھی اس کا امکان ہے کہ بیان نہیں کیا ہوگا۔ تو میں یہ عرض کروں گا کہ پھر باقی رودادوں میں بھی یہ گمان کیوں نہ کیا جائے کہ بہت سی چیزیں ہیں جو حضور نے پوچھی ہوں گی اور راوی نے اس کو بیان نہیں کیا ہے۔ یعنی جب یہاں راوی اس بات کو بیان نہیں کر رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے شادی کا پوچھا تھا یا نہیں پوچھا تھا، مقدمے کی روداد سے واضح ہے کہ لوگوں کے بارے میں کچھ زیادہ معلومات نہیں ہیں۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی جلیل القدر صحابہ ہیں، معلوم معروف شخصیات ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم واقف ہی ہوں گے، یہ سوال ہونا چاہیے تھا نا۔ یعنی اگر مدینہ کی چھوٹی سی بستی میں اس سوال کو پوچھنے کی ضرورت نہیں تو آخر پھر مائز سے کیوں پوچھا گیا، وہ بھی تھوسی بستی میں رہتا تھا۔ تو میں جس جانب توجہ دلا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ مقدمات کی رودادیں جن لوگوں نے بیان کی ہیں ان کے سامنے یہ مسئلہ نہیں ہے کہ انہیں ان کی تنقید کر کے انہیں بیان کرنا ہے، تمام قانونی سوالات کو سامنے رکھ کر بیان کرنا ہے، وہ ایک واقعہ دیکھ رہے ہیں، اور جس طرح واقعہ دیکھنے والے لوگ بیان کرتے ہیں، کئی مرتبہ یہ حادثہ پیش آیا ہوگا کہ کہیں کوئی جرم ہو گیا، کسی نے کسی کو مار ڈالا، کسی نے کسی کو گالی دی، کسی نے آگ لگا دی، پھر لوگ اس کو بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو اب ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے اوپر اس طرح کے بیانات نشر ہوتے ہیں،
یہ دیکھیے کہ وہ بیانات کس طرح کے ہوتے ہیں، یہ بھی انسان ہیں اور جو لوگ یہاں روایت کر رہے ہیں وہ بھی انسان ہیں۔ جس وقت تک آدمی کے سامنے کچھ متعین سوالات نہ ہوں، وہ یا تو ایک مورخ کے طریقے پر واقعے کی تنقید کر کے اس کو بیان کر رہا ہو، یا ایک قاضی کی حیثیت سے مقدمے کی روداد لکھ رہا ہو، پھر وہ ان سب جزئیات کو بیان کرے گا، وہ ہمارے سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کرے گا۔ لیکن ایک ایسا شخص کہ جو ایک واقعہ دیکھتا ہے اور جس طرح واقعات بیان کیے جاتے ہیں، جیسے سرگزشتیں بیان کی جاتی ہیں، اس طریقے سے بیان کر دیتا ہے، وہ اس طرح کی تفصیلات کو حذف کر دے گا، ضروری چیزوں کو حذف کر دے گا۔ چنانچہ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس مقدمے کو دیکھ لیجئے، یعنی جو بنیادی چیز بتائی جاتی ہے کہ شادی شدہ ہونا، اس کا سرے سے یہاں ذکر ہی نہیں ہوا۔ ان میں سے پہلے مقدمے میں رجم کی سزا مجرم کے شادی شدہ ہونے کی وجہ سے دی گئی یا زنا بالجبر کی بنا پر وہ اس کا مستحق قرار پایا، یعنی یہ تو معلوم ہو گیا کہ زنا بالجبر کا ارتکاب ہوا ہے، تو یہ چیز اس کا باعث بنی ہے یا شادی باعث بنی ہے؟ اس سوال کا کوئی جواب مقدمے کی اس روداد سے نہیں ملتا۔ دوسرا مقدمہ اس لحاظ سے تو بالکل واضح ہے کہ مجرم ایک معروف صحابی ہیں جو بیعت رضوان کے شرکاء میں سے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سزا بھی وہی دی جو زنا کے مجرموں کے لیے قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے۔ یعنی یہ واحد مقدمہ ہے کہ جس میں سزا وہی دی گئی ہے جو اللہ کی کتاب میں بیان ہوئی ہے، ورنہ جو مقدمات پیچھے زیر بحث آئے ہیں ان میں 100 کوڑے کے بعد جلاوطن بھی کیا گیا ہے، اور راوی یہ بیان کرتے ہیں کہ اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ کنوارا تھا، اور شادی شدہ لوگوں کو رجم بھی کیا گیا ہے اور 100 کوڑے مار کر بھی رجم کیا گیا ہے۔ یہ مقدمات ہم پڑھ چکے ہیں۔ دوسرا مقدمہ اس لحاظ سے تو بالکل واضح ہے کہ مجرم ایک معروف صحابی ہیں جو بیعت رضوان کے شرکاء میں سے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سزا بھی وہی دی جو زنا کے مجرموں کے لیے قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے۔ لیکن اس مقدمے کو بھی اگر روایات کی روشنی میں دیکھا جائے تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ 100 کوڑے کے ساتھ جلاوطنی کی جو سزا ان روایات میں بیان ہوئی ہے، وہ ان صحابی کے معاملے میں کیوں ختم ہو گئی؟ یعنی جب کوئی شخص قانون کی تنقید کرے گا تو وہ تو یہ سوال پوچھے گا کہ اگر آپ بیان قانون کی روایت میں یہ کہہ رہے ہیں کہ کنوارے کے لیے 100 کوڑے اور جلاوطنی، اور بعض مقدمات میں یہ روایت بھی سامنے آ رہی ہے کہ 100 کوڑے مارنے کے بعد 1 سال کے لیے جلاوطن کر دیا گیا، تو پھر یہاں یہ سزا کیوں نہیں دی گئی؟ لیکن اس مقدمے کو بھی اگر روایات کی روشنی میں دیکھا جائے تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ 100 کوڑے کے ساتھ جلاوطنی کی جو سزا ان روایات میں بیان ہوئی ہے، وہ ان صحابی کے معاملے میں کیوں ختم ہو گئی؟ اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ محض زنا کے یہی ایک مجرم تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے، یعنی جس میں اور کوئی جرم ساتھ شامل نہیں تھا، صرف زنائی کا ارتکاب ہوا تھا، اور اسی طرح ہوا تھا جس طرح کہ فی الواقع کسی شریف النفس انسان سے بھی کسی جرم کا ارتکاب ہو سکتا ہے، یعنی راستے میں ملے، اکیلے تھے، سفر میں تھے، شیطان نے اکسایا، اس جرم کا ارتکاب کر بیٹھے۔ اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ محض زنا کے یہی ایک مجرم تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے، ان کے علاوہ جتنے مجرموں کو 100 کوڑے کے ساتھ جلاوطنی کی سزا بھی دی گئی وہ محض زنا ہی کے مجرم نہیں تھے، اس کے ساتھ کسی دوسرے جرم میں بھی ملوث رہے تھے جس کی پاداش میں تازیانے کی سزا کے بعد وہ جلاوطن کر دیے گئے؟ یہ سوالات ہیں، یہ سوالات ظاہر ہے کہ ان رودادوں کے بارے میں پیدا ہوں گے۔ اگر کوئی شخص اس سے قانون اخذ کرنا چاہے گا تو وہ یہ پوچھے گا۔ میں نے تمام مقدمات پر تبصرہ کر دیا ہے، اس کا خلاصہ سامنے رکھیے، یعنی صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ ایک غلطی تو اس مسئلے پر بحث کرنے والے لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ بیان قانون کی روایات کو اور مقدمات کی روایات کو ایک درجے میں رکھ دیتے ہیں۔ میں نے یہ توجہ دلائی ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ بیان قانون کی روایت میں تو اگر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے کوئی بات بیان کی جا رہی ہے تو آپ نے واضح کیا ہوگا کہ یہ جرم ہے، اس کی یہ سزا ہے۔ مقدمے کی روداد جو شخص بیان کرے گا، وہ اگر قاضی ہے، وہ اگر وکیل ہے، وہ منصب افتاء پر فائز ہے، وہ اس مقدمے میں کوئی قانونی حیثیت رکھتا ہے، تو پھر تو معاملے کی نوعیت اور ہو جائے گی۔
لیکن اگر روداد بیان کرنے والے بیان کر رہے ہیں تو وہ اطلاق کو جس طرح دیکھ رہے ہیں اس طرح بیان کر رہے ہیں، ان کے سامنے نہ اس بات کا شعور ہے کہ یہ مسئلہ کیا ہے، اس کی نوعیت کیا ہے، سزا کیوں دی جا رہی ہے، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کن چیزوں کو ملحوظ رکھا ہے، قاضی کے سامنے اصل روداد کیا ہے، یہ سب باتیں ضروری نہیں ہے کہ ان کے شعور میں ہوں یا وہ اس شعور کے ساتھ اس کو بیان کریں، وہ تو ایک معاملے کو بیان کر رہے ہیں جس طرح کے دیکھتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ان دونوں چیزوں کو ایک جگہ نہیں رکھا جا سکتا۔ دوسری چیز جس کی طرف میں نے توجہ دلائی ہے وہ یہ ہے کہ یہ روایات اور یہ مقدمات سب انتہائی متناقض ہیں، اور اخبار احاد کی بنا پر اگر کوئی بات ہمارے علم میں آتی ہے تو سر آنکھوں پر، لیکن اگر وہ بات بظاہر ایسی معلوم ہو رہی ہے جس سے قرآن کا نسخ ہو رہا ہے، جس سے قرآن کے حکم میں تغیر و تبدل ہو رہا ہے، تو پھر اس کی تنقید کرنا پڑے گی، اس کا پوسٹ مارٹم کرنا پڑے گا، یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ کیا بات ہے۔ چنانچہ میں نے یہی جسارت کی ہے، یعنی ان تمام مقدمات پر تبصرہ کر کے آپ کو یہ بتایا ہے کہ دیکھیے وہ کیا سوالات ہیں جو قانون کے نقطہ نظر سے ان مقدمات کے بارے میں پیدا ہوتے ہیں، ان میں کس طرح کے تضادات ہیں، راویوں نے کس طرح سے اہم چیزوں کو چھوڑ دیا ہے، اور جو کچھ بیان کیا ہے اس کے بارے میں بھی نہیں کہا جا سکتا کہ صحابہ کرام نے، اگر پہلے راوی وہی ہیں تو جس طرح بات بیان کی ہوگی اسی طرح باقی لوگوں نے آگے اسے روایت کیا ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ آگے روایت بالمعنی ہوئی ہے، یعنی کسی شخص نے بات سمجھی ہے، اب سمجھی ہے کا کیا مطلب ہوتا ہے، یعنی اس کے فہم کے مطابق بات کیا تھی، اس نے اپنے فہم کے لحاظ سے کچھ تفصیلات حذف کر دی، یعنی کچھ باتیں جو اس کے خیال کے مطابق اہم نہیں تھیں ممکن ہے کہ اس نے بیان ہی نہ کی۔ یہ تمام چیزیں ہیں جن کو کسی روداد پر تبصرہ کرتے ہوئے یا اس سے قانون اخذ کرتے ہوئے ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے۔ تو یہ چیزیں ہیں جن کی طرف میں نے اس تبصرے میں توجہ دلائی ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ ہمارے علماء کیا کر رہے ہیں۔ ہمارے علماء یہ کر رہے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان میں زنا کے جرم میں سزا دی گئی ہے، ان میں یہ بات بھی نقل ہوئی ہے کہ وہ شخص شادی شدہ تھا، بعض میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال بھی کیا ہے کہ کیا تم شادی شدہ ہو۔ اس لیے اگر ان سے یہ نتیجہ نکالا جائے کہ شادی شدہ کی سزا رجم ہے، تو پھر قرآن مجید کی آیت کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی آیت کو عبادہ بن صامت کی روایت نے منسوخ کر دیا۔ یعنی اب جو تضاد پیدا ہوا ہے قرآن مجید میں، روایات میں، مقدمات کی ردادوں میں، اس کو دیکھیے کہ وہ کس طرح سے حل کرتے ہیں۔ عبادہ بن صامت کی روایت کا ہم مطالعہ کرائے ہیں، یہ آپ کے علم میں ہے کہ یہی وہ روایت ہے جس کو میں نے بھی نقل کیا ہے میزان میں۔ روایت کو ذرا دیکھیے، روایت یہ ہے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خضوا انی فقط جعل اللہ لہن سبیلا، البکر بالبکر جلد و میاتن و نفی و سنتن و سیب و بالسیب جلد و میاتن و رجم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے لو، زانیہ عورتوں کے معاملے میں اللہ نے جو حکم نازل کرنے کا وعدہ کیا تھا وہ نازل فرما دیا، غیر شادی شدہ مرد کی غیر شادی شدہ عورت سے بدکاری کے لیے 100 کوڑے اور 1 سال کی جلاوطنی، اور شادی شدہ مرد کی شادی شدہ عورت سے بدکاری کے لیے 100 کوڑے اور رجم۔ اب یہ دیکھیے کہ حادثہ کیا ہوا ہے، یعنی جب یہ مقدمہ قائم کر لیا گیا کہ شادی شدہ زانی کی سزا رجم ہے، یعنی اس میں دو باتیں ہیں، ایک یہ کہ زنا کنوارے نے کیا ہے تو سزا اور ہوگی، زنا شادی شدہ نے کیا ہے تو سزا اور ہوگی۔ اگر شادی شدہ کی سزا رجم ہے تو ظاہر ہے کہ پھر علماء کے نزدیک یہ قرآن میں بیان نہیں ہوئی۔ اگر یہ قرآن میں بیان نہیں ہوئی تو پھر سورہ نور کی آیت میں 100 کوڑے کی جو سزا بیان ہوئی ہے اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ روایت ہے، یہ عبادہ بن صامت کی روایت ہے، اس روایت نے قرآن مجید کی آیت کو شادی شدہ زانی کے حق میں منسوخ کر دیا ہے۔
یعنی اس میں اتنی تبدیلی کر دی ہے کہ اب وہ آیت صرف کنوارے زانیوں کے لیے خاص ہو گئی ہے۔ اچھا اب یہ دیکھیے کہ جس وقت انہوں نے اس روایت سے آیت کو منسوخ کر لیا تو اب روایت بھی تو کچھ بیان کرے گی نا، یعنی اس سے کوئی قانون اخذ کرنا ہے۔ روایت کیا مسائل پیدا کر رہی ہے؟ روایت ایک مسئلہ یہ پیدا کر رہی ہے کہ یہ کہتی ہے کہ اگر کنوارا کنواری عورت سے بدکاری کرے، شادی شدہ عورت سے بدکاری کرے، یعنی اگر صورتحال یہ ہے کہ کسی کنوارے نے شادی شدہ سے بدکاری کی ہے اور صورتحال یہ ہے کہ کسی شادی شدہ نے کسی کنواری عورت سے بدکاری کی ہے، تو روایت یہ نہیں بتا رہی کہ پھر اس کی سزا کیا ہوگی۔ ایک مسئلہ یہ سامنے آ گیا۔ دوسرا مسئلہ یہ سامنے آ گیا کہ اس میں کنوارے کی سزا یہ بیان ہو گئی ہے کہ جلد و میاتن و نفی و ثنا، اسے 100 کوڑے مارے جائیں گے، اسے 1 سال کے لیے جلا وطن بھی کیا جائے گا، اور شادی شدہ کی سزا یہ بیان ہوئی ہے کہ اسے 100 کوڑے مارے جائیں گے اور رجم بھی کیا جائے گا۔ اب یہ دونوں مسئلے پھر بڑی اہمیت اختیار کر گئے۔ یعنی پہلا مسئلہ تو یہ تھا کہ اس میں جو سزا بیان ہوئی ہے وہ تو اس طرح نہیں بیان ہوئی جس طرح کہ لوگ اس کو سمجھ رہے ہیں، وہ اس سے مختلف طریقے سے بیان ہوئی ہے۔ اس میں 100 کوڑے اور جلاوطنی کی سزا اس صورت میں بیان کی گئی ہے جبکہ کنوارا کنواری کے ساتھ بدکاری کر رہا ہو، اور 100 کوڑے اور رجم کی سزا اس صورت میں بیان کی گئی ہے جبکہ شادی شدہ کے ساتھ بدکاری کر رہا ہو، اور اس کے بعد پھر شادی شدہ کو بھی 100 کوڑے اور رجم دونوں سزائیں دینے کے لیے کہا گیا ہے، اور کنوارے کو بھی 100 کوڑے اور جلاوطنی دونوں سزائیں دینے کے لیے کہا گیا ہے۔ انہوں نے دیکھا کہ اس روایت پر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے عمل نہیں کیا، یعنی ایسا تو ہوا ہے کہ بعض مجرموں کو 100 کوڑے مارنے کے بعد جلاوطن کر دیا گیا، لیکن 100 کوڑے رجم سے پہلے نہیں مارے گئے۔ تو انہوں نے ان واقعات سے، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہیے کہ اس عمل سے روایت کو منسوخ کر دیا۔ ہمارے ہاں فقہاء و علماء کا عام طریقہ یہی ہے، یعنی وہ اگر اس طرح کا تضاد دیکھتے ہیں یا اس طرح کا تناقض دیکھتے ہیں تو پھر نسخ کے اصول کا اطلاق کرتے ہیں، قرآن کو روایت سے منسوخ کر دیا اور روایت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے منسوخ کر دیا۔ میں اس کے بارے میں بھی توجہ دلا چکا ہوں کہ اس عمل کی بھی صورت یہ بن گئی ہے کہ پھر سیدنا علی رضی اللہ عنہ اپنے زمانہ حکومت میں آ کر ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ نہیں، معاملے کی نوعیت تو یہ نہیں ہے، میں تو قرآن مجید کے حکم کی پیروی میں 100 کوڑے ماروں گا اور اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کی پیروی میں رجم کروں گا۔ سوال ظاہر ہے کہ یہ پیدا ہوگا کہ پھر قانون کیا بنا؟ یہ صورتحال ہے جو اس وقت ہمارے ہاں قرآن مجید کی آیت ان روایات اور مقدمات کے تضادات سے پیدا ہو گئی ہے۔ اس الجھن کا آپ اگر کتابوں کا مطالعہ کریں، فقہا کی تنقیحات کا مطالعہ کریں، شارعین حدیث نے جو کچھ لکھا اس کا مطالعہ کریں، تو آپ اس نتیجے پر پہنچ جائیں گے کہ کوئی حل نہیں۔ یعنی حقیقت یہ ہے کہ یہ ایسی صورتحال بن جاتی ہے کہ جس کو کوئی آدمی اگر کسی اور کے سامنے نہ بھی پیش کرے، خود اپنے ہی سامنے پیش کرے، تو اپنے ضمیر کو مطمئن نہیں کر پاتا کہ یہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، خدا کا دین پڑھ رہا ہوں، خدا کے پیغمبر کے واقعات پڑھ رہا ہوں، کیا اسلامی قانون اسی طریقے سے دیا گیا تھا، کیا اس میں قرآن مجید اور روایات اور مقدمات کے مابین باہمی ربط یہی تھا، کیا یہ جو روایت قرآن مجید کو منسوخ کر رہی ہے یہ قانون کو اس صورت میں بیان کر رہی ہے کہ اس سے قانون اخذ کیا جا سکے، اس میں بات اس طریقے سے کیوں بیان ہوئی ہے، اس میں جو بات بیان ہوئی ہے اسے پھر ہمارے فقہاء و علماء نے قبول کیوں نہیں کیا۔ تو یہاں کیا ہو رہا ہے؟ یہاں ہو رہا ہے کہ قرآن مجید جو کچھ کہہ رہا ہے اسے بھی قبول نہیں کیا جا رہا، روایت جو کچھ کہہ رہی ہے اسے بھی قبول نہیں کیا جا رہا، اور عمل سے جو کچھ معلوم ہو رہا ہے اس میں بھی بہت کچھ تنقیحات ہو گئی ہیں، اس لیے کہ وہاں بھی کنوارے کو 100 کوڑے مارنے کے بعد جلاوطن کیا گیا ہے۔ اب پھر وہ تنقیحات ہیں کہ وہ جلاوطنی جو ہے اسے تعزیر کی جگہ پہ رکھا جائے، کہاں رکھا جائے۔ اس صورتحال میں
امام حمید الدین فراہی نے وہ خدمت انجام دی ہے جس کو آپ ہماری گفتگو میں دیکھتے ہیں، یعنی ہم اس معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں۔ اس میں ظاہر بات ہے کہ وہی متقدم ہیں۔ سب سے پہلے انہوں نے اپنے ایک نوٹ میں یہ توجہ دلائی کہ یہاں غلطی کیا ہوئی ہے۔ غلطی وہی ہے جس کو میں اصول کے طور پر کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ دو راستے ہیں۔ ایک راستہ یہ ہے کہ ہم روایت کی روشنی میں قرآن کو دیکھیں، دوسرا راستہ یہ ہے کہ ہم قرآن کی روشنی میں روایت کو دیکھیں۔ ہمارا علم بدقسمتی سے پہلا راستہ اختیار کر چکا ہے، یعنی وہاں روایت کی روشنی میں قرآن کو دیکھا جاتا ہے۔ اور روایت کی میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں۔ ایک روایت وہ ہے جو اخبار احاد کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، ایک روایت وہ ہے جو بعض مقدمات پر قائم ہوتی اور پھر نسلاً بعد نسلاً منتقل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ دوسری قسم کی روایت ہمارے ہاں بڑی اہمیت کی حامل ہو گئی۔ اسی کو فقہا اجماع سے تعبیر کرتے ہیں، یعنی ایک اجماع تو وہ ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کی روایت پر اجماع ہو گیا ہے، اور ایک چیز یہ ہے کہ ایک معاملہ ہوا ہے، ایک واقعہ ہوا ہے، اس واقعے کا ایک فہم سلف سے خلف تک منتقل ہو رہا ہے، اس میں بظاہر اتفاق محسوس ہوتا ہے، اس کو بھی روایت سے تعبیر کیا جائے گا۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے مسیحی روایت ہے۔ مسیحی روایت اس وقت پاپائیت کے ادارے کی صورت میں منظم ہے اور اپنی ایک تاریخ رکھتی ہے۔ اس کو بائبل کی روشنی میں سمجھا جائے اور یہ دیکھا جائے کہ اس میں کیا چیز صحیح ہے کیا غلط ہے، یا اس روایت کی روشنی میں بائبل کو سمجھا جائے، مسیحی دین کے علماء یہی طریقہ اختیار کرتے ہیں، یعنی اسی روایت کی روشنی میں بائبل کو سمجھتے ہیں۔ چنانچہ تثلیث کا عقیدہ، کفارے کا عقیدہ اور اسی طرح سے دوسرے بہت سے عقائد اور نظریات، وہ پھر بائبل میں داخل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، یا بائبل کے بعض ایسی عبارات سے جن میں کچھ اجمال ہوتا ہے انہیں عکس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ قرآن مجید کی روشنی میں آپ سب چیزوں کو دیکھیں گے، یہ ایک دوسرا طریقہ ہے۔ امام حمید الدین فراہی نے اسی طریقے کو زندہ کیا ہے، یعنی لوگوں کو توجہ دلائی ہے کہ ہمارے پاس دین کا مستند ترین ماخذ بھی قرآن مجید ہے، ہمارے پاس اس وقت کی روایت کا مستند ترین ماخذ بھی قرآن مجید ہے، ہمارے پاس عربی زبان کا مستند ترین ماخذ بھی قرآن مجید ہے، ہمارے پاس عرب جاہلی کو جس میں قرآن نازل ہو رہا ہے اس کی روایات کے ساتھ سمجھنے کا مستند ترین ماخذ بھی قرآن مجید ہے، ہمارے پاس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے فیصلوں کو سمجھنے کا بھی مستند ترین ماخذ قرآن مجید ہے۔ قرآن مجید کی یہ حیثیت کہ وہ میزان اور فرقان ہے، یہ اسی صورت میں مانی جا سکتی ہے کہ ہر چیز کو آپ اس کی روشنی میں دیکھیں۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ روایات سے جو لوگ متاثر ہو جاتے ہیں انہیں ایک نظر بائبل کی روایات پر ڈال لینی چاہیے۔ جن لوگوں نے بائبل کا مطالعہ کیا ہے وہ جانتے ہیں کہ بچھڑے کی پرستش کا واقعہ پیش آیا ہے، یعنی یہ ایک واقعہ ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو طور پر بلایا گیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب آپ آ گئے ہیں، آپ کی قوم بھی آپ کے ساتھ ہے، آپ تشریف لائیے، ہم آپ کو اپنی کتاب دیں گے۔ اس کے لیے 30 دن مقرر کیے گئے، پھر ان میں 10 کا اضافہ کر دیا گیا۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کچھ پہلے چلے گئے، ان کے پیچھے قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ سامری نے ایک فتنہ کھڑا کر دیا۔ یہ سامری کون تھا اس وقت زیر بحث نہیں ہے، لیکن بائبل اس کے بالکل برخلاف ایک دوسری داستان سناتی ہے۔ وہ یہ کہتی ہے کہ یہ سارا معاملہ حضرت ہارون نے کیا تھا، یعنی اس میں سامری کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ سیدنا ہارون علیہ السلام نے زیورات اکٹھے کیے، سیدنا ہارون علیہ السلام نے بچڑا بنایا اور انہی نے یہ سب کارنامہ انجام دیا۔ ہارون علیہ السلام کون ہے؟ قرآن بتاتا ہے پیغمبر۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ان کا نام پیش کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے قبول فرمایا۔ جس طرح سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو رسالت کے منصب پر فائز کیا گیا، ان کو بھی ان کا مددگار بنا دیا گیا، اللہ نے ان کو بھی اسی طرح منتخب کیا۔
اس جلیل القدر انسان کے بارے میں جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف بخشا کہ پھر بعد کی پوری تاریخ میں انہی کا خاندان ہے جو مذہبی خدمات انجام دیتا رہا ہے، بلکہ بیت المقدس کے بعض حصوں میں انہی کے خاندان کے لوگ داخل ہو سکتے تھے، وہ ہارون ہے۔ ان کے بارے میں بائبل ہم کو یہ بتاتی ہے۔ اب دو طریقے ہیں، ایک یہ ہے کہ بائبل کو اصل قرار دیا جائے اور قرآن مجید میں تعویل کرنے کی کوشش کی جائے، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہ مان لیا جائے کہ روایت اس درجے میں، یعنی انہوں نے اپنے ہاں اپنے مستند ترین مجموعے میں اس کو شامل کر دیا ہے۔ بائبل کا جو مجموعہ ہے بڑے اہتمام کے ساتھ مرتب کیا گیا ہے، یہودی قوم کا اس پر اجماع رہا ہے، یہ مان لیا جائے کہ یہ روایت جو اس میں بیان کی گئی ہے، بہرحال یہ روایت کسی اور آسمان سے نازل ہوئی ہے۔ اسی طرح ایک دوسری چیز دیکھیں، اسی واقعے میں یہ ذکر آتا ہے کہ بنی اسرائیل نے اپنے زیورات دے دیے، یہ زیورات انہوں نے اپنے سرداروں کے پاس رکھوائے تھے، آ کے مطالبہ کیا، انہوں نے زیورات واپس کر دیے، یہ زیورات انہوں نے جا کے سامری کے حوالے کیے اور سامری نے اس سے ایک بچڑا بنا لیا اور پھر اس میں یہ سنت پیدا کر دی کہ اس میں ڈکرانے کی آواز بھی آتی تھی، بیل کسی آواز بھی نکلتی تھی۔ بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ یہ زیورات بنی اسرائیل کے نہیں تھے، بلکہ یہ وہ مصر کے لوگوں سے لوٹ کے لے آئے تھے، اور اس کا طریقہ یہ اختیار کیا گیا تھا کہ آنے سے پہلے زیورات مانگے گئے، جیسے آریتن کوئی چیز لی جاتی ہے اور پھر وہ ان کو ساتھ لے کے آ گئے۔ بائبل مزید بیان کرتی ہے کہ یہ زیورات سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے ایما سے لیے گئے تھے۔ وہ مزید وضاحت کرتی ہے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو بھی اس کی ہدایت اللہ تعالیٰ نے کی تھی۔ قرآن مجید ایسی کوئی بات بیان نہیں کرتا۔ اب کیا یہ مان لیا جائے؟ تو روایات کو، خواہ وہ قرآن سے پہلے کی ہوں یا قرآن سے بعد کی ہوں، قرآن مجید ہی کی روشنی میں دیکھنا چاہیے۔ یہ جو قرآن مجید اپنے بارے میں کہتا ہے کہ وہ مہمن ہے، وہ نگران ہے، اس کی حیثیت حق و باطل کے لیے ایک میزان کی ہے، ایک ترازو کی ہے، وہ یہی بتانا چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خاص اہتمام کے ساتھ یہ کتاب اتاری ہے۔ جب نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے تو اس کتاب کو حتمی حجت کی حیثیت سے انسانوں کو دیا ہے، یہ انہی الفاظ میں ہے جن میں نازل کی گئی ہے، اس میں روایت بالمعنی کا طریقہ نہیں ہے، اسے اللہ تعالیٰ نے خود ترتیب دیا ہے، یہ مسلمانوں کے اجماع اور تواتر کے ساتھ منتقل ہوئی ہے اور اسی طرح ہمارے پاس موجود ہے، اس وجہ سے یہی کتاب حکم ہوگی، یہی فیصلہ کرے گی، یہی بتائے گی کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے۔ تو میں آپ سے عرض کروں کہ یہ کوئی سادہ مسئلہ نہیں ہے، یعنی یہ ایک پورا رویہ ہے، یا آپ روایت کو، ٹریڈیشن کو بنیاد بنائیں گے، اسی کا ایک حصہ یہ اخبار احاد ہوتی ہیں، آپ اجماع کو بنیاد بنائیں گے، میں یہ دوسرے اجماع کی بات کر رہا ہوں کہ کسی چیز کا فہم ہے جس پر لوگوں کا نسلاً بعد نسلاً اتفاق چلا آ رہا ہے، آپ اس کو بنیاد بنائیں گے تو صورتحال وہی ہوگی جس کی تصویر میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ میں اس کی مزید تنقید کر کے آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ہمارے علماء نے معاملے کو کیسے لیا ہے اور اس کے نتیجے میں دین کے فہم اور دین کے علم کی کیا تصویر ہمارے سامنے آتی ہے۔ کیا دور حاضر میں اگر ہم نئی نسل کو دین پڑھانا چاہیں تو انہیں یہ بتائیں گے کہ زنا ایک جرم ہے، اللہ کے پیغمبر نے اسے جرم قرار دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو جرم قرار دیا، اس کی ایک سزا بیان ہوئی ہے اور اس سزا کو بیان کرنے کا طریقہ یہ اختیار کیا گیا ہے کہ قرآن مجید میں جو بات بیان کی گئی تھی اس کو ایک روایت سے منسوخ کر دیا گیا، روایت میں کیا بیان ہوا ہے وہ اب بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، اس وقت بھی کسی کی سمجھ میں نہیں آیا، پھر کچھ واقعات پیش آئے، ان واقعات کی ایک روایت ہم تک پہنچی، اس روایت کی روشنی میں پھر اس روایت کو، اس خبر واحد کو منسوخ کر دیا گیا اور اب جو قانون ہے وہ یہ ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ پھر اس پر بھی اتفاق ہو گیا ہو، ابن حزم جیسا شخص اس روایت پر ہی اپنی ساری تنقیحات کی بنیاد رکھ رہا ہے۔ یعنی آپ ان اختلافات کو بھی پڑھ سکتے ہیں، میں نے ان کا خلاصہ برہان میں کر دیا ہے کہ ہمارے علماء و فقہا پھر سارے مسئلے کو کیسے دیکھتے ہیں۔ تو ہم شریعت لوگوں کو بتانا چاہیں گے، اللہ کا قانون لوگوں کو بتانا چاہیں گے، انہیں یہ سمجھانا ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا قانون اپنی کتاب میں دیا ہے، اپنے پیغمبر کی وساطت سے دیا ہے، وہ قانون کیا ہے اس کو جب اس طریقے سے پیش کریں گے تو اندازہ کر لیجئے کہ وہ اس کو کہاں رکھیں گے، کس طرح سمجھیں گے۔ یہ تو خیر ہوئی کہ موجودہ زمانے میں اس طرح کے ذہین لوگ بالعموم متوجہ نہیں ہوتے، اور ہمارے یہاں مدرسوں میں جو فضا ہے اس میں اس طرح کی تنقیحات نہیں ہوتی، اس وجہ سے ایسی باتیں لوگوں کے ہاں قابل قبول ہو جاتی ہیں۔ ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اس کو بیان کرنے کے بعد کون آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ قانون سازی خدا نے کی ہے، یہ عالم کے پروردگار نے کی ہے، یہ خدا کے پیغمبر کے ذریعے سے ہم کو ملی ہے۔ اس طرح کے معاملات تو ہماری آج کی عدالتیں اور اس زمانے کی پارلیمنٹ بھی نہیں کرتی۔ میں اس کے بہت سے پہلوؤں کی ابھی مزید تنقید کروں گا اور آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ہمارے علماء و فقہا اپنے طریقے کے مطابق کن الجھنوں میں گرفتار ہیں، اور امام حمید الدین فرائی نے کس طریقے سے ہمارے لیے ایک سیدھا راستہ متعین کر دیا ہے، اور اس میں اس کے سوا کچھ نہیں کیا کہ اس سارے مواد کو قرآن کی روشنی میں دیکھا ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین۔